रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप। आज हम आपकी किताब का सबक नंबर 3 अल्लाह की हिकमत पढ़ेंगे। हिकमत का मतलब होता है अल्लाह ताला के राज, वो बातें जो हम नहीं जान सकते लेकिन अल्लाह की उसमें कोई ना कोई मसलियत होती है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे, सबक पढ़ने से पहले हिज्जों की मदद से मुश्किल अल्फाज की मश्क। अल्फाज देखें, ज़रूर, बनी इसराइल, सुराख, मुलाकात, हत्ता के, शानदार, मासूम, मुरम्मत, इवज़, मज़दूरी, दंग। अल्लाह की हिकमत। आपने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम तो ज़रूर सुना होगा। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी थे, जिन्हें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की हदायत के लिए भेजा था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम उसी दौर के एक बुज़ुर्ग आलिम और अल्लाह के पसंदीदा बंदे थे। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि इनके बारे में है कि ये ज़िंदा हैं और इन्होंने आबे हयात पी रखा है, और जब भी कोई इंसान मुश्किल में होता है तो वो ये इंसानी रूप में आकर उसकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि वो खिज़र अलैहिस्सलाम से इल्म सीखें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम की तलाश में निकले। कुछ अरसे की तलाश के बाद दोनों की मुलाकात हो गई। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने खिज़र अलैहिस्सलाम से इल्म सिखाने की दरख्वास्त की। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने इस शर्त पर उनकी बात मान ली कि वो सब्र से काम लेंगे और उनके किसी काम की वजह नहीं पूछेंगे, हत्ता कि वो उन्हें खुद बता दें। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा करने का वादा कर लिया। एक दिन वो दोनों एक सफ़र पर निकले। रास्ते में एक दरिया था। वो दरिया पार करने के लिए कश्ती में बैठे। कश्ती बड़ी शानदार थी। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कश्ती में सुराख कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हैरत हुई कि इतनी खूबसूरत कश्ती को बदनुमा क्यों कर दिया। उनसे सब्र ना हुआ और वो फ़ौरन बोल उठे, आपने इतनी अच्छी कश्ती में सुराख क्यों कर दिया। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्या मैंने तुम्हें सवाल पूछने से मना नहीं किया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम शर्मिंदा हुए और आइंदा ऐसा ना करने का वादा किया। थोड़ी ही दूर गए थे कि वो एक नौजवान से मिले। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उस लड़के को कत्ल कर दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उनकी इस हरकत पर दंग रह गए, हैरान हो गए और फिर बोल पड़े, आपने एक मासूम का कत्ल कर दिया जबकि उसने कोई गुनाह भी नहीं किया था। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, क्या मैंने नहीं कहा था कि तुम सब्र नहीं कर सकते। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर चुप रहने का वादा किया और वो दोनों आगे चल पड़े। रास्ते में एक गांव से उन्होंने वहाँ के लोगों से कुछ खाने को मांगा। उन लोगों ने उन्हें खाना देने से इनकार कर दिया। उसी गांव में एक घर की दीवार गिरने को थी। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने उसे मुरम्मत किया। मूसा अलैहिस्सलाम फिर बोल पड़े, आप इस मेहनत के इवज़ कुछ मज़दूरी ही ले लेते ताकि हम खाना ख़रीद लेते। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने कहा, अब हमारा जुदा होने का वक्त आ गया है, क्योंकि तुम अपने वादे के मुताबिक सब्र नहीं कर सके। लेकिन मैं जाने से पहले तुम्हें ज़रूर बताऊंगा कि मैंने ऐसा क्यों किया। वो कश्ती जिसमें मैंने सुराख किया था गांव के गरीब लोगों की थी, जिसके ज़रिए वो अपना रिज़्क कमाते थे। उस गांव का मालिक बड़ा जालिम था। वो हर अच्छी कश्ती अपने कब्ज़े में ले लेता। अब उस सुराख वाली कश्ती पर वो कब्ज़ा नहीं करेगा। जिस लड़के को मैंने कत्ल किया वो बड़ा होकर अपने बूढ़े माँ बाप के लिए ज़िल्लत का बाइस बन जाता, इसलिए मैंने अल्लाह के हुक्म से उसे कत्ल कर दिया। अब अल्लाह उन्हें इसके बदले एक नेक और फरमाबरदार बच्चा देगा। जिस घर की दीवार मैंने मुरम्मत की थी वो 2 यतीम बच्चों का था। उनके वालिद ने मरने से पहले उस दीवार के नीचे एक ख़जाना दफन किया था। अगर वो दीवार गिर जाती तो लोगों को ख़जाने का पता चल जाता। अल्लाह उस ख़जाने की हिफाजत करना चाहता था यहाँ तक कि वो लड़के जवान हो जाएं। अब वो जवान होकर इस ख़जाने से फ़ायदा उठा सकेंगे।
ان میں سے کوئی بھی کام میں نے اپنی مرضی سے نہیں کیا بلکہ اللہ نے مجھے ایسا کرنے کا حکم دیا تھا۔ اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی حکمت کا اندازہ ہو گیا کہ اللہ جو کچھ جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے، اور اللہ نے حضرت خضر علیہ السلام کو جو کام کرنے کا حکم دیا انہوں نے ایسا ہی کیا۔ اس میں ان کی اپنی پسند شامل نہیں تھی، اور اللہ کے نیک بندے اپنے رب ہی کا حکم مانتے ہیں۔ چلیے اب سرگرمی پہ آ جائیں۔ پہلے الف دیکھیں، کالم الف کو کالم بے سے ملائیں۔ موسیٰ علیہ السلام نبی، عالم حضرت خضر علیہ السلام، سوراخ کشتی، نوجوان قتل، دیوار یتیم بچے، اللہ حکمت۔ بے ہے نقطے اور اعراب لگا کر الفاظ مکمل کریں۔ پہلا ہے تبسم، کیا ورڈ ہے؟ تبسم، بنی اسرائیل، اس پہ آپ نے اعراب خود لگانے ہیں، ٹھیک ہے؟ شرمندہ، شرمندہ، شاندار، شاندار، سبق، سبق، تلاش، حصہ، حفاظت۔ آپ لوگوں نے خود کرنا ہے۔ اور دال میں آپ دیکھیں اجزاء ہیں اور الفاظ ہیں، جوڑ اور توڑ، بزرگ، ہدایت، ملاقات، نوجوان، اور باقی جو ہیں وہ آپ لوگوں نے ان کو خود میچ کرنا ہے، ملانا ہے آپس میں، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ مشق پہ آئیں آپ۔ مشق میں آپ دیکھیں کہ اس سبق میں آپ نے بہت سے نئے الفاظ سیکھے ہیں۔ ان الفاظ کو ہجوں سے پڑھیں، انہیں کچھ خط لکھیں اور ان کے معنی اپنی کاپی میں لکھیں۔ معنی ابھی ہم آپ کو بتائیں گے، وہ آپ نے لکھنے ہیں۔ بے دیے گئے الفاظ کو جملوں میں استعمال کریں۔ بزرگ، درخواست، شاندار، شرمندہ، مزدوری، فرما بردار، یہ آپ نے جملے خود بنانے ہیں۔ سوالات کے جوابات۔ سبق نمبر آپ نے اپنی کاپی تیار کرنی ہے بیٹا اس طرح۔ سبق نمبر 3 اللہ کی حکمت، سرگرمیاں، پڑھائی آپ نے پہلے کی ہے، مشکل الفاظ کے معنی، توڑ جوڑ، الفاظ، جملے، املا کے الفاظ، مشق، یہ آپ نے اپنی کاپی کا پیج تیار کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ ٹائٹل پیج آپ لوگوں نے تیار کرنا ہے۔ پھر نیکسٹ پیج پہ آپ نے کرنے ہیں الفاظ معنی۔ درخواست، گزارش، شاندار، عمدہ، درخواست، گزارش، شاندار، عمدہ، بدنما، بدصورت، دنگ، حیران، مزدوری، اجرت، حکمت، عقل مندی۔ نیکسٹ ہے املا کے الفاظ، سوراخ، ملاقات، مرمت، عوض، معصوم، تلاش، ٹھیک ہے؟ پھر آپ نے پیج نمبر 24 اپنی بک کا کھولیں، اس میں جیم سوال ہے آپ کا، سوالات کے جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1 ہے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو حضرت خضر سے علم حاصل کرنے کی تلقین کیوں کی؟ اس کا آنسر ہے حضرت خضر علیہ السلام ایک بزرگ، عالم اور اللہ کے پسندیدہ بندے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو حکم دیا کہ وہ حضرت خضر علیہ السلام سے علم سیکھیں۔ سوال نمبر 2 ہے حضرت خضر نے بے گناہ لڑکے کو قتل کیوں کیا؟ جس لڑکے کو حضرت خضر علیہ السلام نے قتل کیا وہ بڑا ہو کر اپنے بوڑھے ماں باپ کے لیے ذلت کا باعث بن جاتا، اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اسے قتل کر دیا۔ علیہ السلام نے دیوار کیوں مرمت کی؟ کیونکہ اس دیوار کے نیچے 2 یتیم بچوں کا خزانہ تھا، اس لیے حضرت خضر علیہ السلام نے وہ دیوار مرمت کی۔ سوال نمبر 4 پہ آئیں۔ حضرت خضر کو سارا علم کس نے سکھایا تھا؟ حضرت خضر علیہ السلام کو سارا علم اللہ تعالیٰ نے سکھایا تھا۔ نمبر 5 پہ آئیں سوال پہ، حضرت موسیٰ کو کیا سبق حاصل ہوا؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو یہ سبق حاصل ہوا کہ اللہ جو کچھ جانتا ہے وہ ہم نہیں جانتے، اللہ کے نیک بندے اپنے رب کا حکم مانتے ہیں۔ اب بچوں پیج نمبر 25 پہ آپ دیکھیں کہ فعل کی اقسام ہے۔ فعل کی اقسام یہ اردو بی کا کام ہے، یہ آپ نے اردو بی کی کاپیز پہ کرنا ہے۔ فعل وہ کلمہ جو کسی کام کے کرنے یا ہونے کو ظاہر کرے اور اس میں کوئی نہ کوئی وقت پایا جائے، مثلاً بنائی، سکھایا، کھاتا ہے وغیرہ۔
اب وقت اور زمانے کے لحاظ سے فعل کی 3 اقسام ہیں: فعل ماضی، فعل حال، فعل مستقبل۔ ماضی گزرا ہوا زمانہ، حال جو گزر رہا ہے، اور مستقبل آنے والا وقت۔ ٹھیک ہے، اب آپ پیج نمبر 25 پہ دیکھیں۔ دیے گئے جملوں میں سے ایسے جملے الگ کریں جن میں فعل ماضی استعمال ہوا ہو۔ ہم اسکول پڑھتے ہیں۔ ماں باپ نے اپنے بیٹے کو دعا دی۔ دعا دی فعل ماضی۔ بچے شور مچا رہے ہیں۔ میں کل شام کو اپنی خالہ کے گھر گئی۔ اب گھر گئی فعل ماضی۔ خرگوش تھک کر سو گیا۔ سو گیا فعل ماضی۔ لڑکے فٹ بال کھیل رہے تھے فعل ماضی۔ کتے نے پانی میں چھلانگ لگا دی فعل ماضی۔ احمد محنت کرے گا۔ جادوگر نے بہت سے کمالات دکھائے فعل ماضی۔ سوداگر چیزیں بیچتا ہے۔ پہ آئیں، دیے گئے جملوں کو فعل ماضی میں تبدیل کریں۔ ٹھیک ہے، میں آم کھاتی ہوں، میں آم کھاتی تھی۔ آپ نے دیکھا فعل ماضی میں تھی یعنی گزرا ہوا ٹائم آپ نے بتانا ہے اس میں۔ احمد اسکول جاتا ہے، احمد اسکول جاتا تھا۔ بچے قومی ترانہ گاتے ہیں، بچے قومی ترانہ گاتے تھے۔ امی کھانا پکاتی ہیں، امی کھانا پکاتی تھیں۔ لڑکے نماز پڑھتے ہیں، لڑکے نماز پڑھتے تھے۔ اب نیکسٹ دیکھیں، دیے گئے پیراگراف کو فعل ماضی میں تبدیل کر کے دی گئی سطروں پر لکھیں۔ نیچے دیکھیں لائنیں دی ہوئی ہیں، ان پہ آپ نے یہ پیراگراف دوبارہ لکھنا ہے۔ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا کہ یہ کس طرح کرنا ہے۔ میرے ابو ڈاکٹر ہیں، تو آپ نے کیا لکھنا ہے یہاں؟ میرے ابو ڈاکٹر تھے۔ ٹھیک ہے، وہ ایک بڑے ہسپتال میں کام کرتے تھے۔ ان کے پاس بہت سے مریض آتے تھے، کئی لوگ تو گھر پر بھی آ جاتے تھے۔ وہ ان کا علاج بہت توجہ سے کرتے تھے۔ یہ آج کا آپ کا کام ہے، یہ آپ نے اپنی بک پہ اور کاپی پہ نیٹ اینڈ کلین کرنا ہے۔ اللہ حافظ بچوں۔